हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से मुल्क की 3 बड़ी सियासी जमातों में से एक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर पाबंदी लगाने की बातें ज़ेर गर्दिश है। क्या हुकूमत पाकिस्तान को ये हक हासिल है कि क्या किसी भी सियासी जमात को पाबंदी लगाकर रोका जा सके? क्या पाकिस्तान में पहले कभी किसी सियासी जमात को पाबंदी लगाकर रोका गया है? क्या आईने पाकिस्तान में भी इसकी कोई शिक मौजूद है जिसके ज़रिए किसी भी सियासी जमात पर पाबंदी लगाई जा सकती हो? क्या बैनुल अक़वामी सतह पर दीगर मुल्कों में भी ऐसा कभी हुआ है या नहीं? इन तमाम सवालों के जवाब दूंगा मैं आपको आज इस वीडियो में। तो आइए 77 साल पाकिस्तान की इस तारीख को जानते हैं। पाकिस्तान में किन सियासी जमातों को पाबंद किया गया है? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक ऐसी जमात है जिसे मुल्क भर में बहुत ज्यादा मकबूलियत मिली हुई है। कुछ इल्जाम आयद किए गए हैं, उनमें एक इल्जाम है कि 9 मई वाले दिन कारकुनान और उनके नुमाइंदगान जो है वो सड़कों पर निकल आए, उन्होंने तमाम ही सरकारी अमलाक को नुकसान पहुंचाया क्योंकि उनके बानी PTI इमरान खान को गिरफ्तार कर लिया गया। दूसरा इल्जाम उन पर यह भी है कि साइफर केस का मामला है। एक और इल्जाम उन पर यह भी है कि ममनुआ फंडिंग लेन देन का सिलसिला है। तो ये सारे इल्जामात लगाए गए हैं और इसके जरिए इस्तेमाल किया गया है आर्टिकल 17। तो आर्टिकल 17 में भी बात करते हैं कि आर्टिकल 17 क्या है। पाकिस्तान के आइन का आर्टिकल 17 इस बात पर मबनी है कि कोई भी सियासी जमात बना सकता है, उसमें शमूलियत इख्तियार कर सकता है और इस बात की उसे शहरी बुनियादी हक हासिल है। इस आर्टिकल में यह भी तय किया गया है कि अगर कोई जमात नुकसान पहुंचाती है अपने मुल्क को तो उस पर पाबंदी भी लगाई जा सकती है और उसका तरीक़ाकार क्या होगा इसके बारे में भी आर्टिकल 17 में मुकम्मल तौर पर बताया गया है। आर्टिकल 17 के तहत पहले तो हुकूमत इस बात का तयन करती है कि कौन सी ऐसी सियासी जमात है जो दहशत गर्दी कर रही है या फिर किसी इमलाक को नुकसान पहुंचाया गया हो और वो सियासी जमात अपने मुल्क के लिए नुकसानदेह हो रही हो। उस जमात के लिए मुकम्मल तौर पर एक रिपोर्ट बनाई जाती है जो कि वफाकी हुकूमत और काबीना में उसे पेश किया जाता है। फिर ये मामला ले जाया जाता है सेनेट में और कौमी असम्बली, दोनों जगह से इसकी जो है वो इजाजत ली जाती है। ये मामला जो है वो सुप्रीम कोर्ट तक चला जाता है। पाकिस्तान में ये पहला मौका नहीं है जब किसी सियासी जमात पर पाबंदी लगाने की बातें चल रही हैं। ऐसा पहले भी हो चुका है और 77 साल इस तारीख की बात की जाए 1954 में पहली मरतबा पाकिस्तान कम्युनिस्ट पार्टी पर भी पाबंदी लगाई गई थी और उन पर यह इल्ज़ाम आयद किया गया था कि उस वक्त के मौजूदा वज़ीर आज़म लियाकत अली खान का तख्ता उलटने की साजिश की गई है। मुल्क दुश्मनी की बुनियाद पर उनकी सियासी जमात को पाबंदी भी लगाई गई और ना सिर्फ उस सियासी जमात पर पाबंदी लगाई गई बल्कि उस सियासी जमात के सरबराह सज्जाद ज़हीर को भी भारत वापस भिजवा दिया गया और उनके 3000 कारकुनों के खिलाफ भी क्रैकडाउन किया। 1958 में सदर इस्कंदर मिर्जा ने मार्शल लॉ का जब ऐलान किया और कौमी असम्बली को तहलील कर दिया तो अवामी लीग जिसकी क़यादत हुसैन शहीद सोहरवर्दी कर रहे थे उनके सियासी सरगर्मियों को महदूद करने के लिए पाबंदी लगाई गई। ये पाबंदी सियासी इख्तलाफात को दबाने और मार्शल लॉ के तहत इक़्तिदार को मुस्तहकम करने की एक कोशिश थी। 1958 में जनरल अयूब खान की सदारत संभालने के बाद पाबंदी हटा दी गई और सियासी माहौल 1 यूनिट स्कीम के तहत ज्यादा कंट्रोल शुदा जमहूरी अमल की तरफ मुंतकिल हो गया। आपको ये सुनकर हैरानी होगी कि जमात इस्लामी जो कि इस वक्त एक मजबूत तरीन सियासी जमात है उस पर 1963 में भी पाबंदी लगाई जा चुकी। और जब जमात इस्लामी पर पाबंदी लगाई गई थी तो उन्होंने हाई कोर्ट का रुख किया था, मशरिक में भी और मगरिब में भी। मशरिकी हाई कोर्ट ने उस पाबंदी को ख़त्म कर दिया था लेकिन मगरिबी हाई कोर्ट ने इस पर पाबंदी बरकरार रखी जिसकी बुनियाद पर उन्होंने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का रुख किया था और फिर वहां से उनकी पाबंदी हटाई गई थी और उनको जमात फिर आगे चलाने का मौका मिल सका था। जबकि उसके बाद एक मरतबा फिर उन पर पाबंदी लग चुकी। 1977 में भी मौलाना मौदूदी की जमात इस्लामी पर भी जनरल ज़ियाउल हक ने पाबंदी लगा दी थी और हुकूमत को मजबूत होने के बाद इस पाबंदी को हटा दिया गया था। इस्लामी सियासी जमात होने के बायस सरगर्मियों पर हुकूमत कड़ी नजर रखती थी। इंतहा पसंदी की वजह से पाबंदियों का इनको सामना भी करना पड़ा। फिर एक और जमात नेशनल अवामी पार्टी पर भी 2 मरतबा पाबंदी लग चुकी है। पहली मरतबा जो पाबंदी लगी तो वो था साल 1971 जब उन पर सदर जनरल याह्या खान ने शेख मुजीबुर रहमान की सियासी जमात पर पाकिस्तानी परचम की बेहुरमती करने, मुल्क में हुकूमत के बावजूद एक और हुकूमत चलाने की कोशिश करने और मशरक़ी पाकिस्तान में तैनात फौजियों पर ताने कसने और तस्लील करने के इल्ज़ाम में पाबंदी लगाई। दूसरी मरतबा जुल्फ़िकार अली भुट्टो के जमहूरी दौर में सीनियर वजीर सूबा सरहद हयात खान शेरपाव के फरवरी 1975 को पेशावर यूनिवर्सिटी में दौरान तकरीब धमाके में जाँ बहक होने पर भी
پابندی لگائی گئی تھی۔ اس کے بعد نیشنل عوامی پارٹی کی دوبارہ سے تشکیل کی گئی۔ پہلے اس کا نام نیشنل ڈیموکریٹک پارٹی اور پھر عوامی نیشنل پارٹی رکھا گیا تھا۔ آپ کو سن کے حیرانی ہوگی کہ پاکستان پیپلز پارٹی پر بھی 80 کی دہائی میں جنرل ضیاء الحق کی حکومت نے مختلف سیاسی سرگرمیوں پر پابندی عائد کر رکھی ہے، اور ذوالفقار علی بھٹو اور بعد میں جو کہ بے نظیر بھٹو کی زیر قیادت جماعت کو حکومت مخالف سرگرمیوں کے الزامات کی وجہ سے عارضی پابندیوں کا بھی سامنا کرنا پڑا۔ جنرل ضیاء الحق کے بعد سویلین حکمرانی میں واپسی پر پارٹی ایک بڑی سیاسی قوت بن کر سامنے آئی۔ سال 1999 کے بعد سے جنرل مشرف کے دور میں بہت سی جہادی اور فرقہ وارانہ تنظیموں پر بھی پابندی لگائی گئی تھی۔ پابندی کا شکار ہونے والی دیگر مذہبی اور سیاسی جماعتوں میں جیش محمد، لشکر طیبہ، جماعت الدعوہ، سپہ صحابہ پاکستان، پاکستان تحریک جعفریہ، سپہ محمد پاکستان، ملت اسلامیہ پاکستان، جسکم، جی ایس سندھ، قومی محاذ ریاست اور بے شمار ایسی سیاسی اور مذہبی جماعتیں ملا کر 50 سے زائد تنظیموں پر پابندی لگائی جا چکی، لیکن ان میں سے بعض جماعتیں قائدین اور نام بدل کر آج بھی سیاست کر رہی ہیں، اور اب بھی قانونی طور پر کچھ کالعدم تنظیمیں جو دوسرے ناموں کے ساتھ فعال ہیں، لیکن پابندیوں کے باعث سیاست میں ان کا کردار محدود ہو کر رہ گیا۔ گزشتہ 15 سالوں میں بلوچ لبریشن سمیت کئی قوم پرست اور علیحدگی پسند تنظیموں پر بھی پابندیاں لگائی گئی۔ کراچی کی بہت ہی مضبوط اور معروف سیاسی جماعت متحدہ قومی موومنٹ پر بھی 2016 میں پابندی لگائی جا چکی۔ الطاف حسین کی قیادت میں متحدہ قومی موومنٹ کو ریاست مخالف سرگرمیوں میں ملوث ہونے اور تشدد پر اکسانے کا الزام لگایا گیا۔ تاہم ایم کیو ایم پر باضابطہ طور پر پابندی نہیں لگائی گئی تھی، لیکن اس کے رہنما کو ہی پارٹی قیادت سے ہٹا دیا گیا تھا، اور پارٹی کی سرگرمیوں پر اہم قانونی اور سیاسی پابندیاں بھی لگائی جا چکی۔ جبکہ اگر اپریل 2021 کی بات کی جائے تو تحریک لبیک پاکستان پر پرتشدد مظاہروں میں ملوث ہونے، فوجی تنصیبات اور عوامی انفراسٹرکچر پر حملے سمیت پولیس اہلکاروں کی ہلاکت اور انسداد دہشت گردی ایکٹ 1997 کو بنیاد بنا کر پابندی لگائی جا چکی ہے، جس کے خلاف ٹی ایل پی نے درخواست دائر کی، اور پھر حکومت کی رضامندی سے نومبر 2021 میں ٹی ایل پی کے ساتھ خفیہ معاہدے کے ساتھ 7 رضوی جماعت کے سربراہ بنے، اور حکومت پنجاب کی درخواست پر یہ پابندی ختم کر دی گئی تھی، اور پھر ٹی ایل پی نے 2024 کے انتخابات میں حصہ بھی لیا۔ سیاسی جماعتوں پر پابندی کی وجوہات پر اگر غور کیا جائے تو بین الاقوامی سطح پر بھی ایسی بہت ساری مثالیں ملتی ہیں۔ ترکی کی ایک مثال لیتے ہیں کہ کردستان ورکرز پارٹی پر ترک ریاست کے خلاف عسکری سرگرمیوں کی وجہ سے ترکی حکومت کی جانب سے پابندی لگائی جا چکی۔ جماعتیں جو جمہوری عمل اداروں کو نقصان پہنچاتی ہیں یا آئین مخالف سرگرمیوں میں ملوث ہوتی ہیں، ان پر بھی پابندی لگائی جا سکتی ہے۔ اور یہ صرف ترکی کی حد تک نہیں ہے، بلکہ جرمنی میں بھی 1956 میں ایک سیاسی جماعت پر پابندی عائد کی جا چکی ہے، اور ان پر یہ الزام عائد کیا گیا تھا کہ یہ جمہوری عمل میں مداخلت کر رہی ہیں اور اداروں کو نقصان پہنچاتی ہے یا آئین مخالف سرگرمیوں میں ملوث ہوتی ہے، اور ان پر پابندی بھی لگائی گئی ہے، جس میں جرمنی کمیونسٹ پارٹی کو 1956 میں بین کر دیا گیا تھا، اور جمہوری نظام کے برخلاف حکومت کی وکالت کرنے پر پابندی عائد کر دی گئی تھی۔ اسی دوران ایک اور مثال بھی سامنے آتی ہے، جس میں کہا گیا ہے کہ نسل پرستی، زینوفوبیا یا کسی بھی قسم کے امتیازی سلوک کو فروغ دینے والی سیاسی اداروں کو بھی پابندی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، جس میں یونان میں گولڈن ڈان نامی ایک سیاسی جماعت تھی، جس کو 2020 میں ایک مجرمانہ تنظیم قرار دیا گیا تھا، اور اس کے رہنماؤں کو تشدد اور نفرت پر اکسانے کے جرم میں جیل کی سزائیں بھی کاٹنی پڑی تھیں۔ جبکہ اگر ایک اور مثال کی بات کی جائے تو بیرونی اثر و رسوخ اور سلامتی کے خطرات، یعنی اگر کوئی جماعت غیر ملکی طاقتوں کے زیر اثر یا قومی سلامتی کے لیے خطرہ بندی پائی جائے تو اس پر بھی پابندی لگائی جا سکتی ہے، جس میں 2013 میں مسلم برادرہڈ نامی ایک تنظیم پر بھی پابندی عائد کی جا چکی تھی، اور مصر میں اسے کالعدم قرار دیا گیا تھا، اور اس پر دہشت گردی اور قومی مفادات کے خلاف کام کرنے کا الزام لگایا گیا تھا، اور اس پر پابندی لگائی جا چکی ہے۔ جہاں تک بات پاکستان تحریک انصاف جیسی سیاسی جماعت پر پابندی عائد کرنے کی ہے تو وہاں قانونی، آئینی اور حفاظتی تحفظات کا ایک پیچیدہ عمل دخل ہوگا۔ تاریخ اور بین الاقوامی نظیریں ظاہر کرتی ہیں جماعتوں پر دہشت گردی، تشدد، جمہوریت اور مخالف سرگرمیوں میں ملوث ہونے یا سلامتی کو خطرات لاحق ہونے پر پابندی لگائی جا سکتی ہے۔ پی ٹی آئی پر پابندی کے کسی بھی فیصلے کو ٹھوس شواہد کی حمایت حاصل کرنے کی ضرورت ہوگی، اور انصاف پسندی کو یقینی بنانے اور جمہوری اقدار کو برقرار رکھنے کے لیے سخت قانونی عمل کی ضرورت ہو۔ کسی بھی سیاسی جماعت پر پابندی کے فیصلے پر وزارت داخلہ اور اس کے بعد سپریم کورٹ میں بھی اپیل کی جا سکتی ہے، لہٰذا
حتمی فیصلے کا اختیار صرف سپریم کورٹ آف پاکستان کے پاس ہی ہے۔ کسی بھی سیاسی جماعت پر پابندی لگانے کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ اسے اس سیاسی جماعت کو مکمل طور پر پابند کر دیا جائے، بلکہ اس کو ریفارم کیا جاتا ہے، ری برانڈ کیا جاتا ہے۔ اس میں کچھ نمائندے جو ہیں وہ اس جماعت کو چھوڑ دیتے ہیں یا انہیں اس جماعت سے ہٹنا ہوتا ہے، یا تو پھر کچھ ایسی بھی مثالیں نظر آتی ہیں کہ وہ اپنا نام بدل کر، سیاسی جماعت کا منشور بدل کر اور پھر سے آتے ہیں۔ صوبائی اسمبلی میں بھی نظر آتے ہیں، سینٹ میں بھی نظر آتے ہیں، پارلیمنٹ میں بھی نظر آتے ہیں۔ تو ایسی بہت ساری مثالیں ہیں۔ پابند کیا گیا اور انہوں نے نام بدلے اور پھر سے انہی ایوانوں میں آ کے بیٹھ گئے۔